لشکر اسامہ بھیجنا ہے، صدیق اکبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا چکے ہیں، حالات اتنے خراب ہیں، گراؤنڈ ریئلٹیز یہ ہیں کہ سارے مرتدین جمع ہو کے مدینے پر حملہ کرنے کی تیاری کر رہے ہیں، منکرین زکات زکات بھی ان کے ساتھ جمع ہو گئے، سب نے تیاری کی مدینے پر حملہ کر دیا۔ صحابہ اکرام سکھاتے حضرت ابوبکر صدیق کو مشورہ دیتے ہیں کہ اسامہ والا لشکر نہ بھیجو، یہ اگر جائے گا مدینہ خالی ہو جائے گا، اور مدینہ خالی ہو جائے گا وہ حملہ کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں، کیا کریں؟ فرمایا جس لشکر کو بھیجنے کا حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے، میرے پاس اس کو روکنے کا اختیار ہی نہیں ہے۔ بھائی امیر المومنین یا خلیفۃ رسول اللہ، حالات اب اجازت نہیں دیتے، لیکن ابوبکر صدیق حالات کو نہیں دیکھتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو دیکھتے۔ اب یہ ایمان ہے ان کا کہ حالات جو کہتے ہیں، مدینے میں اتنا سناٹا ہو جائے کہ درندے آ کے میری ٹانگوں کو پڑ جائیں، تو بھی اس لشکر کو نہیں روک سکتا جس کو بھیجنے کا حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا۔ پھر صحابہ اکرام کو ایک بات سوچی، انہوں نے کہا کہ ہم یوں کرتے ہیں کہ کوئی کمزوری پکڑو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے، جس کوئی ویک پوائنٹ ہوتا ہی ہے ہر بندے کا، تو کوئی ویک پوائنٹ پکڑو جس سے پھر حضرت ابوبکر صدیق کو منا لیں کہ لشکر اسامہ نہ بھیجے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ویک پوائنٹ خاندان نبوت سے زیادہ اور کیا ہو سکتا تھا، لہذا کہا کہ ہمارا آپ کا مسئلہ نہیں۔ صحابہ اکرام نے اکٹھے ہو کے کہا ہمارا آپ کا مسئلہ نہیں، مسئلہ امہات المومنین کا ہے، وہ بھی مدینے میں موجود ہیں، ان کو نقصان پہنچنے کا خطرہ ہے، لہذا اسامہ کا لشکر نہ بھیجا جائے۔ ابن سعد نے اپنی طبقات کے اندر الفاظ نقل کیے ہیں جو اس موقع پر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فرمایا والذی نفسی بیدہ، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، لو جرت الکلاب بارجل ازواج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ما رددت جیشا وجہہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جنگل کے درندے آ کے امہات المومنین کی ٹانگوں کو پڑ جائیں، تو بھی میں اس لشکر کو نہیں روک سکتا جس کے بھیجنے کا حکم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، اس کو نہیں روک سکتا۔ وقالوا سمعنا واطعنا، یہ ایمان ہے، یہ معیار ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھیرا ڈالا ہوا ہے لوگوں نے، باغیوں نے، قتل کرنے کے در پہ ہیں، مطالبہ کیا کرتے تھے؟ مطالبہ کرتے تھے معزول ہو جاؤ، یہی مطالبہ تھا نا۔ حضرت عثمان کو کیا مسئلہ تھا؟ معزول ہو جاتے جان تو بچ جاتی، میرے آپ کی سوچ تو یہی ہے نا، استعفی ہی تھا نا، دے دیتے جان تو بچ جاتی، کیوں نہیں کیا؟ نہ کسی کو لڑنے دیا۔ صحابہ کرام نے کہا ہم لڑتے ہیں، مقابلہ کرتے ہیں، نہیں مقابلہ کرتے، مدینے کی حرمت پامال ہوگی، تم معزول ہو جائیے، استعفیٰ دے دیجیے، نہیں دینا۔ کیوں نہیں دینا؟ اس لیے کہ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، یا عثمان، ترمذی کی روایت ہے، یا عثمان ان اللہ تعالی یقمسک قمیصا، اللہ تجھے ایک خلعت پہنائے گا، ایک لباس پہنائے گا، فان ارادوک علی خلعہ، اگر لوگ آ کے اس کو اتارنے کی کوشش کریں نا، فلا تخلعہ لہم، تو نے اتارنی نہیں ہے، جو مرضی ہو جائے۔ عثمان کو یہ مسئلہ تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا تھا کہ عثمان لوگ چاہیں گے وہ خلعت اتارنا، تو نے نہیں اتارنا، جان دے دی، خلعت نہیں اتارنا۔ ایمان یہ تھا، اللہ اکبر، غزوہ بدر ہے، اللہ اکبر، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے یہ ساری باتیں کرنا بڑا آسان ہے۔ ماموں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ، رشتے دار، قریبی رشتے دار تھے سارے، اپنے ماموں کو قتل کیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ، آسمینہ حشام کو، حضرت ابو عبیدہ بن جراح سامنے اپنا باپ، اللہ اکبر، باپ کو قتل کیا، اس لیے کہ اب ایمان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے۔ ایمان آتا ہے تو دنیا بدل جاتی ہے، ایمان نہیں ہوتا تو دنیا اور ہوتی ہے۔